अस्सलामु अलैकुम। जन्नत, जहाँ हर मोमिन बंदे की जाने की ख्वाहिश है। नाम सुन के दिल को सुकून मिलता है। और बेशक जन्नत में जाने के लिए हमें और आपको अमाल की बहुत ज़रूरत है, और अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह हमें और आपको जन्नत में दाखिल करेगा। आइए एक बयान है इस पे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का, साथ में देखते हैं और रिएक्ट करते हैं। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, और नबी इस्लाम आप खुशखबरी दे दीजिए उन लोगों को कि जो बात मान लेते हैं, यानी ईमान ले आते हैं और नेक आमाल इख्तियार कर लेते हैं। अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, कि उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। कुल्लमा रुज़िक़ू, जब कभी भी उन्हें रिस्क दिया जाएगा उस जन्नत में, मिनहा, उन बागों में से, मिन समरतिर रिज़्क़ा, कोई फल रिज़्क़ की शक्ल में उनको जब पेश किया जाएगा, अहले जन्नत को जन्नत में जब कोई फ्रूट दिया जाएगा, क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, वो कहेंगे ये तो वही है जो हमें इससे पहले दुनिया में भी दिया जाता था। व उतू बिही मुतशाबिहा, हालांकि वो उनको उससे मिलता जुलता फ्रूट दिया जा रहा होगा, एग्जैक्ट नहीं होगा। मिलता जुलता इसलिए दिया जाएगा कि इंसान की एक नेचर है। दुनिया में भी आप देख लें, आप किसी दस्तरखान पे बैठे हो तो सबसे पहले उस चीज को हाथ डालते हैं जिसके साथ आप मानूस हो। सही है, सही है। आप किसी वलीमे पे भी जाते हैं तो आपके सामने कोई ऐसी अजीबोगरीब डिश आ जाए तो आप उसके रिस्क नहीं लेते खाने का, कि पता नहीं क्या जायका हो, उल्टा प्लेट भर के बैठ जाऊं और इस दौरान जो मैंने खाना था वो खत्म ही हो जाए। ये भी चांस होता है ना। तो इंसान मानूस उस चीज के साथ था जो पहले उसने उसको एक्सपीरियंस किया हो। ये अल्लाह ताला ने इंसान की नेचर रखी है। तो जन्नत में भी इब्तदाई मेहमान नवाजी के तौर पे जन्नतियों को वो रिस्क दिया जाएगा जो दुनिया में वो एक्सपीरियंस कर चुके हैं। आम, केला, अनार, सेब, जो हमारे एक्सपीरियंस में। अब देखने में तो वो फ्रूट देखने में तो वैसा ही होगा, तो वो खाने से पहले ही बात करेंगे कि तो ये वही चीज है, ऐसे भी आके वही कुछ, लेकिन मतलब आएगा कि उनके उसकी तरह का होगा लेकिन वैसा नहीं होगा। अब अनवर अटोर का जायका और एक देसी आम का जायका बराबर हो सकता है? देखने में तो दोनों एक जितने होते हैं, शक्ल सूरत भी मिलती जुलती होती है, लेकिन जमीन आसमान का फर्क है टेस्ट में। इसी तरीके से चौंसे का टेस्ट हो या किसी दूसरे आम का, वो बराबर नहीं हो सकता। तो ये तो दुनिया में अल्लाह ने इतना फर्क रखा हुआ है, तो आखिरत में जो आम दिया जाएगा वो दुनिया वाला आम नहीं होगा। हाँ, शक्ल सूरत में जरूर मिलता जुलता होगा, लेकिन उस आम की तो क्या बात है। अल्लाह ताला जन्नत में हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस नसीब फरमाए। आमीन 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 आमीन। वलहुम फीहा अज़वाजुम मुतहहरा, और वहां पे होंगी उनके लिए पाकीज़ा बीवियां। पाकीज़ा बीवियां दुनिया की बीवियां भी और जन्नती हूरें भी, वो आगे चल के जिक्र आ जाएगा इस हवाले से। अच्छा, जन्नत में जितनी भी नेमतें हैं ना, उनमें जो यानी डोमिनेंट नेमतें हैं, उनका कुछ ना कुछ हिस्सा अल्लाह ने दुनिया में इस हवाले से रखा है कि इंसान उस नेमत को एक्सपीरियंस कर सके। लेकिन उस जमीन आसमान का फर्क है, लेकिन किसी दर्जे में एक्सपीरियंस करवाया गया, और एक्सपीरियंस करवाया गया है तो तभी उन चीजों में अट्रैक्शन है। अगर अट्रैक्शन नहीं होगी तो उसके लिए तगो-दो कौन करेगा। तो इसी तरीके से यानी जो एक अल्लाह ताला ने सेक्स का जज्बा रखा है इंसान के अंदर, उसका एक्सपीरियंस दुनिया में किसी फॉर्म में करवाया, तभी जन्नत की हूरों का लालच दिया जा सकता है। और इसी तरीके से जो फ्रूट है उसका जायका दुनिया में रखा है, जब भी जन्नत की फ्रूट का आपको लालच दिया जा सकता है। बाकी तो बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि अल्लाह ताला ने जन्नत में वो नेमतें तैयार कर रखी हैं जो ना किसी आंख ने देखी, ना किसी कान ने सुनी, ना कभी किसी के दिल पे भी उसका गुमान हुआ। वो तो अनइमेजिनेबल। ये सिर्फ मुतशाबिहात हैं, चीजें मिलती जुलती चीजें दुनिया में, सिर्फ बात समझाने के लिए। और दुनिया की नेमतें तो फना होने वाली हैं, लेकिन इन नेमतों के साथ आ रहा है वहुम फीहा खालिदून, वो रहेंगे हमेशा हमेशा उसके अंदर, ना खत्म होने वाली नेमतें। अच्छा, दुनिया में कोई बड़े से बड़ी भी नेमत है ना, वो अच्छी इंसान को लगती है, लेकिन जैसे ही उसके छूट जाने का ख्याल आता है
تو دل کے اوپر غم کا غلبہ ہو جاتا ہے، اور جنت میں غم نہیں ہے، اس لیے جنت میں ہمیشہ کی نعمت ہے۔ صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہونے لگیں گے تو ان کو ایک ندا کی جائے گی، جاتے ہی خوشخبری ملے گی، تمہارے لیے مبارک ہے، آج کے بعد تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، تم ہمیشہ زندہ رہو گے۔ اللہ آج کے بعد تمہیں کبھی بدحالی نہیں آئے گی، تم ہمیشہ خوشحال رہو گے۔ آج کے بعد تمہیں کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا، تم ہمیشہ جوان ہی رہو گے۔ اور آج کے بعد اللہ تم سے کبھی ناراض نہیں ہوگا، ہمیشہ راضی رہے گا۔ یعنی دنیا میں تو سب سے بڑی اہل ایمان کے لیے ٹینشن ہی یہی ہے نا کہ میں نے یہ کیا تو ناراض نہ ہو جائے۔ جنت وہ جگہ ہے جہاں کچھ بھی کر لیں اللہ ناراض نہیں ہوگا۔ ہر وہ چیز جو دنیا میں بھی جرم تھی وہاں جا کے وہ جرم نہیں رہے گی۔ دنیا میں مرد کے لیے سونا پہننا حرام ہے، اور جنت میں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، ریشم کا لباس پہنایا جائے گا۔ قرآن پاک میں آتا ہے، بخاری مسلم میں درجنوں احادیث ہیں، جسے شوق ہو تو مشکات المصابیح کی 3 جلد میں جنت والا چیپٹر پڑھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جنت میں اللہ تعالیٰ نے کیا کچھ رکھا ہے انسان کے لیے۔ لیکن یہ بات اپنی جگہ ہے، ایک حقیقت ہے کہ جنت پہنچنا بڑا مشکل ہے، یہ سب سے بڑا المیہ ہے۔ یہ تو بابوں نے آپ کو ایک خدا کا تعارف کروایا نا کہ جنت تو اپنی جیب ہی چاہے، کتابیں یہ نہیں بتاتی، کتابیں کچھ اور ہی بتاتی۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے، یعنی جنت تک پہنچنے کے لیے کئی ناگوار چیزوں سے آپ کو گزرنا پڑے گا، پھر جنت آئے گی۔ اور جہنم کو اللہ تعالیٰ نے خوشنما چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے، یعنی ہر اٹریکٹ فل چیز دوزخ کی طرف لے کے چلی جائے۔ ناگواری تو ہے نا، یعنی روزانہ 5 وقت نماز پڑھنا دنیاوی طور پہ ایک تردد تو ہے، سردیوں میں وضو کرنا ایک تردد تو ہے، گرمیوں کے روزے رکھنا ایک تردد تو ہے، حلال اور حرام کا فرق کرنا ایک تردد تو ہے، اور دوسری طرف آپ جو اپنی مرضی کے مطابق کوئی بھی کام کرتے جائیں وہ سیدھا آپ کو دوزخ کی طرف لے جائے گا، جو آپ اپنی مرضی سے کریں گے۔ اور جو اللہ کی مرضی سے کرنا پڑتا ہے اس میں تردد تو ہے، ظاہر وہ نفس کے خلاف ہے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث کمال حدیث ہے کہ جنت ناگوار چیزوں سے ڈھانپی ہوئی ہے اور جہنم خوشنما چیز۔ اس کی ایکسپلینیشن جامع ترمذی میں، سنن ابی داؤد میں، سنن نسائی اور ابن ماجہ میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت کو پیدا کیا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ جائیں جنت کو جا کے وزٹ کریں کہ میں نے کیسی رہنے کی جگہ بنائی ہے۔ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام جنت گئے اور اس کی خوبصورتی دیکھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جبرائیل کیسا پایا جنت کو؟ انہوں نے کہا اللہ تیری عزت کی قسم کوئی بندہ ایسا نہیں ہوگا جو اس میں جانے کے لیے جان دھڑ کی بازی نہ لگا دے، کیا زبردست جگہ تو نے بنائی ہے۔ اللہ نے فرمایا اچھا، اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا، کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، اور کہا اب جا کے ذرا جنت کو دیکھو۔ جب وہ دیکھ کے آئے تو انہوں نے کہا تیری عزت کی قسم مجھے نہیں لگتا کوئی بندہ جنت میں جانے میں کامیاب ہوگا، اتنا مشکل ہے۔ سر یہ ہے کتابوں کا خدا، یہاں کہتے ہیں نہیں جناب ایک دفعہ بھی پڑھ لیا، ایک دفعہ بھی پڑھ لیا، ایک پھیرا ہی لگے گا۔ اور سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جہنم ہمیشہ رہنے کے لیے بھی بری جگہ ہے اور ایک لمحے کے لیے رہنے کے لیے بھی بری جگہ ہے۔ آپ لاکھ کہتے رہے کہ پھیرا لگے، اچھا یہ پھیرا بھی اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے کبھی اس پھیرے کو امیجن نہیں کیا، آپ کو ادھر بیٹھے بیٹھے امیجن کروا دیتے ہیں۔ اگر کسی شخص کو یہ کہا جائے کہ ایک فجر کی نماز چھوڑنے پہ آپ کو فجر سے ظہر تک ایک ایسے کمرے میں وقت گزارنا پڑے گا جو 10 بائی 10 فٹ کا ہوگا، اس میں 100 کوبرا سانپ ہوں گے، 100 بچھو ہوں گے، 100 اژدہے ہوں گے، لیکن صرف فجر سے ظہر تک بس، تو کوئی امیجن بھی کر سکتا ہے اس کو؟ وہ ان سانپوں کو تو آپ مار بھی سکتے ہیں، جہنم کے سانپ کے بارے میں کوئی سوچ بھی سکتا ہے؟ چونکہ ہم نے امیجن نہیں کیا ہوتا اس لیے ایک پھیرے کی بات کرتے ہیں۔ اور یہ تو بہت بڑی میں نے مثال دی ہے، اگر کسی شخص کو کہا جائے نا کہ فجر کی نماز چھوڑنے پہ فجر سے ظہر تک آپ کو صرف ایک موم بتی کا وہ چھوٹا سا جو فلیم ہوتا ہے نا اس کے اوپر یوں ہاتھ رکھنا پڑے گا فجر سے ظہر تک، سر 10 سیکنڈ نہیں کو رکھ سکتا،
تو یہ کہنا آسان ہے پھیرے والی بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا واتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہ تبارک تعالی ہم سب کو جہنم کے آگ سے محفوظ رکھے, آمین. اللہ تبارک تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو ہم سب لوگوں نے دیکھا جنت میں اللہ تبارک تعالی ہم سب کو کن کن نعمتوں سے نوازے گا, لیکن یہ سب جاننے کے باوجود ہم لوگ اس قدم پہ چل رہے ہیں جو قدم ہمیں جہنم کی طرف لے کے جا رہا ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو ہدایت دے, ہم سب کو ایمان کی روشنی سے, ایمان کی دولت سے نوازے. اگر آپ کو ہمارا ریئیکشن, ہمارا ویڈیو پسند آ رہا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریے, ویڈیو کو لائک کریے. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے السلام علیکم.